अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि यूरोप का वो कौन सा मुल्क है जिसकी माशियत दुनिया की मजबूत तरीन माशतों में शुमार होती है? क्या आपने कभी सोचा है कि बेंजी, मर्सिडीज, BMW और वॉक्सवैगन जैसी मशहूर गाड़ियां कहाँ बनती हैं? क्या वाकई जर्मनी में तालीम तकरीबन मुफ्त है? दूसरी जंग अजीम के बाद तबाह होने वाला ये मुल्क आज तरक्की की अलामत कैसे बन गया? जर्मनी के लोग इतने मंजम और वक़्त के पाबंद क्यों हैं? और आहर लाखों लोग हर साल जर्मनी की सैर करने क्यों आते हैं? आज की वीडियो में हम जर्मनी के दिलचस्प हकाइक, तारीख, माशियत, तालीम, सकाफत और खूबसूरत शहरों के बारे में जानेंगे। और ये भी जानेंगे कि इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश से स्टूडेंट और काम करने के लिए वर्क वीज़ा जर्मनी का कैसे मिलता है। तो चलिए निकलते हैं जर्मनी के एक खूबसूरत सफर की तरफ। जर्मनी यूरोप के वस्त में वाक़या एक ताकतवर और तरक्की याफ्ता मुल्क है जिसे दुनिया भर में इसकी मजबूत माशियत, जदीद टेक्नोलॉजी और आला मेयारे जिंदगी की वजह से जाना जाता है। इस मुल्क का सरकारी नाम फेडरल रिपब्लिक ऑफ जर्मनी है, जबकि इसका दारुल हुकूमत बर्लिन है, जो सियासी, सकाफती और तरीही एतबार से बहुत अहम शहर समझा जाता है। जर्मनी की आबादी तकरीबन 8 करोड़ 40 लाख अफराद पर मुश्तमिल है, जिसकी वजह से ये यूरोपीय यूनियन के सबसे ज्यादा आबादी वाले ममालिक में शामिल है। ये मुल्क अपने मंजम निज़ाम, साफ सुथरे शहरों और तरक्की याफ्ता इंफ्रास्ट्रक्चर की वजह से दुनिया भर के लोगों की तवज्जो हासिल करता है। हर साल लाखों सयाह जर्मनी की खूबसूरती और तारीखी मकामात देखने के लिए यहाँ आते हैं। जर्मनी आज दुनिया की बड़ी ताकतों में शुमार होता है और आलमी सतह पर अहम किरदार अदा करता है। जर्मनी यूरोप में इंतहाई अहम समझा जाता है क्योंकि ये बरे आज़म के वस्त में वाक़या है और इसकी सरहदें 9 मुख्तलिफ ममालिक से मिलती हैं। इन ममालिक में फ्रांस, पोलैंड, ऑस्ट्रिया, बेल्जियम, नीदरलैंड, डेनमार्क, स्विट्जरलैंड, चेक रिपब्लिक और लक्समबर्ग शामिल हैं। जर्मनी के शुमाल में शुमाली समुंदर और बटालिक समुंदर मौजूद हैं, जो इसकी तजारती अहमियत में इजाफा करते हैं। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में सरसब्ज मैदान, खूबसूरत जंगलात, बुलंद पहाड़ और दिलकश झीलें पाई जाती हैं। जर्मनी के जनूब में एल्प्स के पहाड़ वाक़या हैं, जो दुनिया भर के सियाहों को अपनी तरफ मतवज्जो करते हैं। इसका जुग्राफियाई मकाम इसे यूरोप का एक अहम तजारती और सफरी मरकज बनाता है। जर्मनी की माशियत न सिर्फ यूरोप बल्कि पूरी दुनिया की मजबूत तरीन माशतों में शुमार होती है और यही वजह है कि इसे यूरोप का इक्तसादी इंजन भी कहा जाता है। जर्मनी अपनी सनती पैदावार, जदीद मशीनरी और आला मेयार की मसनूआत बनाने वाले ममालिक में शामिल है। दुनिया की मशहूर गाड़ियों की कंपनियां जैसे वॉक्सवैगन, ऑडी, मर्सिडीज, बेंजी और BMW जर्मनी में कायम है। जर्मनी हर साल अरबों डॉलर की मसनूआत मुख्तलिफ ममालिक को बरामद करता है, जिससे इसकी मुआशियत मजीद मजबूत होती है। जदीद टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग और तहकीक के शोबों में भी जर्मनी दुनिया के सफ़े अव्वल के ममालिक में शामिल है। मजबूत मुआशियत की वजह से यहाँ रोजगार के बेशुमार मौके मौजूद हैं। जर्मनी का तलीमी निज़ाम दुनिया के बेहतरीन तलीमी निज़ामों में शुमार किया जाता है और यही वजह है कि दुनिया भर से हज़ारों तलबा यहाँ तलीम हासिल करने आते हैं। जर्मनी की कई सरकारी यूनिवर्सिटियों में तलीम की फीस ना होने के बराबर है, जिससे बैनुल अक़वामी तलबा को भी फ़ायदा पहुँचता है। यहाँ तलीम के साथ साथ अमली तरबियत पर भी खासा तवज्जो दी जाती है ताकि तलबा मुस्तकबिल में बेहतर पेशावर बन सकें। जर्मनी में शरह ख्वानदगी तकरीबन 99% है, जो इसकी कामयाब तलीमी निज़ाम की अक्कासी करती है। तहकीक और साइंसी तरक्की के मैदान में भी जर्मनी जामियात नुमाया मकाम रखती हैं। तलीम ने जर्मनी को तरक्की में बुनियादी किरदार अदा किया है। पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश से स्टूडेंट जो हैं वो स्कॉलरशिप के थ्रू जर्मनी में मुफ्त तलीम हासिल कर सकते हैं।
جرمنی کی تاریخ کئی اہم واقعات سے بھری ہوئی ہے جنہوں نے نہ صرف یورپ بلکہ پوری دنیا کو متاثر کیا۔ پہلی اور دوسری جنگ عظیم میں جرمنی نے مرکزی کردار ادا کیا اور ان جنگوں کے اثرات آج بھی تاریخ کی کئی کتابوں میں واضح طور پر دیکھے جا سکتے ہیں۔ دوسری جنگ عظیم کے بعد جرمنی شدید تباہی کا شکار ہو گیا تھا اور ملک دو حصوں میں مشرقی جرمنی اور مغربی جرمنی میں تقسیم ہو گیا تھا۔ کئی دہائیوں تک یہ تقسیم برقرار رہی لیکن 1990 میں دونوں حصے دوبارہ متحد ہو گئے۔ آج جرمنی اتحاد، استحکام اور ترقی کی ایک کامیاب مثال سمجھا جاتا ہے۔ اس کی تاریخی جدوجہد دنیا کے لیے ایک اہم سبق ہے۔ جرمنی کے لوگ اپنی محنت، ایمانداری اور ثقافت کے پابندی کے لیے دنیا بھر میں مشہور ہیں۔ یہاں کے شہری قانون کا احترام کرتے ہیں اور معاشرتی نظام و ضبط کو بہت اہمیت دیتے ہیں۔ صفائی ستھرائی جرمن ثقافت کا ایک اہم حصہ ہے اور لوگ ماحول کو صاف رکھنے کے لیے بھرپور کوشش کرتے ہیں۔ ری سائیکلنگ یعنی استعمال شدہ اشیاء کو دوبارہ قابل استعمال بنانا جرمن معاشرے میں عام بات ہے۔ جرمنی میں مختلف ثقافتوں اور قوموں کے لوگ بھی رہتے ہیں جس کی وجہ سے یہاں ایک متنوع معاشرہ موجود ہے۔ یہی خصوصیات جرمنی کو دنیا کے بہترین ممالک میں شامل کرتی ہے۔ جرمنی میں فٹ بال سب سے زیادہ مقبول کھیل سمجھا جاتا ہے اور یہاں کے لوگ اس کھیل سے بے حد محبت کرتے ہیں۔ جرمن فٹ بال ٹیم دنیا کی کامیاب ترین ٹیموں میں شمار ہوتی ہے اور کئی مرتبہ فیفا ورلڈ کپ جیت چکی ہے۔ ملک بھر میں ہزاروں فٹ بال کلب موجود ہیں جہاں نوجوان کھلاڑی اپنی صلاحیتوں کو نکھارتے ہیں۔ جرمنی کی مشہور فٹ بال لیگ بینڈاس لیگا دنیا کی بہترین لیگوں میں شامل ہے اور اس کے میچز کروڑوں لوگ دیکھتے ہیں۔ فٹ بال کے علاوہ باسکٹ بال، ہینڈ بال، ٹینس اور آئس ہاکی بھی کافی مقبول ہیں۔ کھیلوں کی سرگرمیاں جرمن معاشرے کا اہم حصہ ہیں اور حکومت بھی نوجوانوں کو کھیلوں کی طرف راغب کرتی ہے۔ جرمنی اپنی خوبصورتی، قدرتی مناظر اور تاریخی مقامات کی وجہ سے دنیا بھر کے سیاحوں کو اپنی طرف متوجہ کرتا ہے۔ یہاں سرسبز جنگلات، شفاف جھیلیں، بلند پہاڑ اور خوبصورت دریا موجود ہیں جو اس کی خوبصورتی میں اضافہ کرتے ہیں۔ رائن اور ڈینیوب جیسے مشہور دریا جرمنی کی پہچان سمجھے جاتے ہیں۔ ملک کے جنوبی حصے میں واقع ایلپس کے پہاڑ سردیوں میں برف سے ڈھکے جاتے ہیں اور ہزاروں سیاح اس نظارے سے لطف اندوز ہوتے آتے ہیں۔ جرمنی میں 50 سے زیادہ یونیسکو عالمی ثقافتی ورثے کے مقامات موجود ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ہر سال کروڑوں سیاح جرمنی کی سیر کے لیے یہاں کا رخ کرتے ہیں۔ جرمنی کے مختلف شہر اپنی منفرد خصوصیات اور اہمیت کی وجہ سے دنیا بھر میں مشہور ہیں۔ دارالحکومت برلن تاریخی مقامات، عجائب گھروں اور جدید طرز زندگی کے لیے جانا جاتا ہے۔ میونخ جرمنی کا ایک خوبصورت شہر ہے جو اپنی ثقافت، تہواروں اور BMW کمپنی کی وجہ سے مشہور ہے۔ فرینکفرٹ ملک کا مالیاتی مرکز سمجھا جاتا ہے جہاں یورپ کے اہم بینک اور مالیاتی ادارے موجود ہیں۔ ہیمبرگ ایک بڑا بندرگاہی شہر ہے جو بین الاقوامی تجارت میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ کولون اپنے شاندار گرجا گھر اور تاریخی عمارتوں کے لیے مشہور ہے۔ ہر شہر جرمنی کی ترقی اور ثقافت کی ایک الگ کہانی بیان کرتا ہے۔ آج جرمنی دنیا کی سب سے طاقتور، ترقی یافتہ اور بااثر ممالک میں شمار ہوتا ہے اور عالمی سطح پر اہم فیصلوں میں اس کی رائے کو خاص اہمیت دی جاتی ہے۔ مضبوط معیشت، جدید ٹیکنالوجی، اعلیٰ تعلیم اور منظم نظام میں حکومت اس کی کامیابی کی بنیادی وجوہات ہیں۔ جرمنی ماحول دوست پالیسیوں اور قابل جدید توانائی کے منصوبوں میں بھی دنیا کے نمایاں ممالک میں شامل ہے۔ سائنس، طب، انجینئرنگ اور تحقیق کے میدان میں جرمن ماہرین مسلسل نئی کامیابیاں حاصل کرتے ہیں۔ یہ ملک اس بات کی بہترین مثال ہے کہ محنت، نظم و ضبط اور بہترین منصوبہ بندی سے کس طرح ترقی کی جا سکتی ہے۔ جرمنی آج لاکھوں لوگوں کے لیے کامیابی اور ترقی کی علامت بن چکا ہے۔ دوستو، تو یہ تھی جرمنی کے بارے میں چند حیران کن اور دلچسپ حقائق۔ کیا آپ جانتے تھے کہ جرمنی یورپ کی سب سے بڑی معیشت رکھتا ہے؟ آپ کو جرمنی کا کون سا شہر سب سے زیادہ پسند ہے؟ برلن، میونخ،
فرینکفرٹ۔ کیا آپ مستقبل میں جرمنی کی سیر کرنا یا وہاں تعلیم حاصل کرنا چاہیں گے؟ اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ ایسی مزید معلوماتی ویڈیوز آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکیں۔ اگلی ویڈیو میں ہم ایک اور دلچسپ ملک کے سفر پر نکلیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔